مسجد نال بھٹواڑی کا خطیب و امام ہوں اور جامعہ ملیہ کالج کا لیکچر ہوں اور ساتھ ہی ساتھ میں الحمدللہ میں بھی درگاہ حضرت موکل مستان شاہ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ ماسک مینیجنگ کمیٹی کا ایک ممبر رہ چکا ہوں اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ درگاہ ہماری بڑی قدیمی درگاہ ہے جو بہت سالوں سے اور کئی سالوں سے الحمدللہ رب العالمین یہاں کے فیض کے بارے میں لوگ جانتے ہیں نہ صرف بنگلور والے بلکہ ساری کرناٹک سے بلکہ بیرونی کرناٹک سے لوگ یہاں پر جوک دور جوک آتے ہیں اور حضرت توکل مستان شاہ صفی الدین رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں اپنے عقیدتوں کو پیش کر کر حضرت کے فیوز روحانی سے مالا مال ہوتے ہیں. یہ آج کا سندل اور آج کے جتنے بھی یہاں لوگ جمع ہیں یہ اس بات پر دال اور گواہ ہیں کہ حضرت کا فیضان روحانی سب کے دلوں میں نکھر کر پھیلا ہوا ہے. اسی کی وجہ ہے کہ حضرت کے بارگاہ میں سارے لوگ جمع ہوتے ہیں اور میں نے بھی الحمدللہ اتنی زندگی میں آگے کا جو منصب اور مقام حاصل کیا ہے کہ حضرت سیدنا توکل مستان رحمۃ اللہ علیہ کے قدموں کی برکت ہے. آج میں واقعی میں ہمارے اس درگاہ حضرت توکل مستان رحمۃ اللہ علیہ کے موجودہ مزاور علی جناب پرویز احمد صاحب اور ہمارے سابق سیکریٹری علی جناب عنایت اللہ صاحب اور دیگر جو بھی ہمارے احباب پرانے کمیٹی کے ہیں یا یہاں محلے کے نوجوان ہیں عقیدت مند حضرات ہیں اور آپ حضرات ہیں, میں سب کا تہ دل سے شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ آپ نے اپنی ہر اعتبار سے کوششوں کو رکھا اور آپ نے اس پروگرام کو کامیاب بنایا اور میں امید کرتا ہوں اس سے آگے بھی آپ ہمارا اسی طریقے سے ساتھ دیں گے اور ہمارے جو ہے پروگرام کو کامیاب فرمائیں گے. اور رہی بات ہمارے جو انور صاحب ابھی موجودہ وقف بورڈ کے جو چیئرمین منتخب ہوئے ہیں, میں ہمارے درگاہ کے مزاور ان کے بھائی ہیں اور ہمارے جو موجودہ جو سابق کمیٹی کے سیکریٹری اور دیگر جو ہے میری طرف سے بھی میں ان کو اپنی جو ہے دلی مبارکبادی پیش کرنا چاہتا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ یہ جو درگاہ شریف کا کمیٹی کا مسئلہ ہے یہ کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے, بہت معمولی مسئلہ, بہت جو ہے مطلب کہ یہ آسانی سے حل ہونے والا مسئلہ ہے. اگر وہ اپنی ثوابدید سے اگر یہ کام کر لیں تو انشاءاللہ تعالی حضرت کی دعائیں بھی رہیں گی, ہم سب کی دعائیں بھی رہیں گی. ہم امید کرتے ہیں کہ ہمارے انور بادشاہ صاحب انشاءاللہ تعالی اس مسئلے کو خاص سا خاص توجہ دے کر اس میں انشاءاللہ تعالی ہمارا آپ ہمارا ساتھ دیں گے. اللہ حافظ. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. شکریہ. جس کو دیدار مستاں
آپ نے سمجھی کیا کر رہے اجن بھائی نے نا مزہ آ گیا میرا مستان پیا آج پورا بنا میرا مستان پیا آج پورا بنا اس کی رات آئی مزہ آ گیا میرا مستان پیا آج پورا بنا اس کی رات آئی مزہ